Assalamu alaikum, dear viewers. Today I am going to share with you interesting Islamic information. So वक्त ज़ाय किए बगैर बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल: वो कौन सा फ़रिश्ता है जो रूह कब्ज़ करता है? जवाब: हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम। सवाल: कौन से नबी को कलीमुल्लाह कहा जाता है? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। सवाल: कुरान पाक का सबसे पहला नाजिल होने वाला लफ्ज़ क्या था? जवाब: इक़रा, मैनी है पढ़। सवाल: कुरान पाक में कितनी मक्की सूरतें हैं? जवाब: 86 सूरतें हैं। सवाल: कुरान की कौन सी सूरत दिल कहलाती है? जवाब: सूरत यासीन। सवाल: बिस्मिल्लाह का मतलब क्या है? जवाब: अल्लाह के नाम से। सवाल: सबसे पहले खाना काबा किसने बनाया? जवाब: हज़रत इब्राहीम व इस्माईल अलैहिस्सलाम ने। सवाल: कौन से नबी की कौम को हवा के ज़रिए अज़ाब दिया गया? जवाब: हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम आद को। सवाल: कुरान में किस जानवर ने बात की? सवाल: चींटी। सूरत नमल में ज़िक्र है। सवाल: किस सहाबी को अल्लाह का शेर कहा जाता है? जवाब: हज़रत हम्ज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को। सवाल: सबसे पहले किस बच्चे ने इस्लाम कबूल किया? जवाब: हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने। सवाल: कौन से नबी बग़ैर बाप के पैदा हुए? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल: नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना में कौन दफन है? जवाब: हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। सवाल: रोज़ों वाला महीना कौन सा है? जवाब: रमज़ानुल मुबारक। सवाल: नमाज की हर रकात में कौन सी सूरत लाज़मी पढ़ी जाती है? जवाब: सूरत फ़ातिहा। सवाल: नमाज की हर रकात में कौन सी सूरत लाज़मी पढ़ी जाती है? जवाब: सूरत फ़ातिहा। सवाल: जन्नत में कौन सा मशरूब पिलाया जाएगा? जवाब: हौज़े कौसर का पानी। सवाल: इस्लाम का मतलब क्या है? जवाब: अल्लाह के सामने झुक जाना। सवाल: हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा ने कौन सा कुआं खोदा? जवाब: ज़मज़म। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी इबादत आँखों की ठंडक कही जाती थी? जवाब: नमाज। सवाल: कुरान का एक हर्फ पढ़ने पर कितना सवाब मिलता है? जवाब: 10 नेकियां। सवाल: बग़ैर उज़्र के रोज़ा छोड़ने पर क्या कफ़ारा है? जवाब: 60 रोज़े या 60 गरीबों को खाना खिलाना। सवाल: जहन्नम पर कौन सा पुल है जिसे सबको अबूर करना है? जवाब: पुल सैरात। सवाल: माल पर फ़र्ज होने वाला इस्लामी टैक्स क्या कहलाता है? जवाब: ज़कात कहलाता है। सवाल: वो नबी जिन्हें मछली ने निगल लिया कौन थे?
جواب حضرت یونس علیہ السلام۔ سوال پہلی وحی کون سے پہاڑ پر نازل ہوئی؟ جواب غار حرا۔ سوال اسلام میں بلوغت کے بعد کون سا وقت حساب کا ہوتا ہے؟ جواب بلوغت کے بعد۔ سوال جمعہ کے دن کون سی سورت پڑھنا افضل ہے؟ جواب سورۃ کہف۔ سوال اعمال لکھنے والے کتنے فرشتے ہیں؟ جواب 2 کرامن کاتبین۔ سوال نماز کے لیے عربی میں کیا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ جواب صلاۃ۔ سوال معراج کی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس سواری پر سوار تھے؟ جواب براق۔ سوال قیامت کے دن کون فرشتے سور پھونکے گا؟ جواب حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سورۃ اخلاص 3 بار پڑھنے کا ثواب کتنا ہے؟ جواب مکمل قرآن پڑھنے کے برابر۔ سوال اسلامی سال کا پہلا مہینہ کون سا ہے؟ جواب محرم۔ سوال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی والدہ کون تھی؟ جواب حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ سوال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت سے پہلے کون سے لقب دیے گئے؟ جواب صادق امین۔ سوال جنت اور دوزخ کے درمیان کون سی جگہ ہوگی؟ جواب اعراف۔ سوال قیامت کے دن پہلا سوال کس عبادت سے ہوگا؟ جواب نماز۔ سوال قرآن پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد نام کتنی بار آیا ہے؟ جواب 4 بار۔ سوال غیبت کرنا شریعت میں کیسا عمل ہے؟ جواب کبیرہ گناہ۔ سوال وہ نبی جنہوں نے بچپن میں بات کی؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال دوزخ میں کیا پیا جائے گا؟ جواب کھولتا ہوا پانی، جس کی عربی میں کہتے ہیں حمیم۔ سوال اسلام کے پہلے مؤذن کون تھے؟ جواب حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال کون سی سورت شفا کہلاتی ہے؟ جواب سورۃ فاتحہ۔ سوال بارش کا انتظام کس فرشتہ کے ذمہ ہے؟ جواب حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال حضرت صالح کا معجزہ کیا تھا؟ جواب اونٹنی۔ سوال دوزخ میں کون سا درخت ہوگا؟ جواب زقوم۔ سوال قرآن کی سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ جواب آیت الکرسی، سورۃ البقرہ، آیت نمبر 255۔ سوال کون سی سورت میں 2 بسم اللہ آتے ہیں؟ جواب سورۃ نمل۔ سوال قرآن پاک میں کل کتنی سورتیں ہیں؟ جواب 114 سورتیں ہیں۔
سوال، حج صحیح طریقے سے ادا کرنے کا انعام کیا ہے؟ جواب، جنت۔ سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نماز کی امامت کس نے کی؟ جواب، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال، کون سی قوم بندر بنا دی گئی؟ جواب، حضرت داؤد کی قوم۔ سوال، اسلام کے بنیادی ارکان کتنے ہیں؟ جواب، 5۔ سوال، اسلامی سلام کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ جواب، السلام علیکم۔ سوال، رشتہ داروں سے تعلق توڑنا کیسا عمل ہے؟ جواب، حرام۔ سوال، قرآن پاک کی آخری سورت کون سی ہے؟ جواب، سورۃ الناس۔ سوال، امیر المومنین کا لقب کسے دیا گیا؟ جواب، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال، رمضان کے روزوں کا اصل انعام کیا ہے؟ جواب، اللہ کے پاس خاص انعام ہے، یعنی جنت۔ سوال، دل سے نور ایمان کو کیا چیز دور کرتی ہے؟